اندر سے زہر نکالتے ہیں اور وہ زہر دوائی
قانون جسم الله کا زہر چاہیے اس مقدار کا زہر وہ جنگلوں سے نہیں اکٹھے کیا جا سکتا اس لیے سانپوں کے فارم بنا کر ان سانپوں کو پال کر ان سے زہر نکال کر وہ دوائیوں میں استعمال کیا جاتا ہے ایسے ہر چیز کا کوئی نہ کوئی مقصد ہے وہ مقصد ہمیں نہیں معلوم بہت سالوں کا لیکن اللہ تعالیٰ نے ہم کو ایک ذمہ داری دے کر بھیجی ہے وہ ذمہ داری پوری کرتے ہیں اس ذمہ داری کے پورا کرنے کے لیے انہیں زندگی کیسے گزارنا ہے اس کا علم اللہ نے ہم کو دیا ہے اس کو کہتے ہیں علم المعاش زندگی گزارنے کا بھی اور ہر مخلوق کو اللہ جل شانہ نے ایک اور علم دیا ہے وہ ہے علم المعاش اپنے اللہ کو پہچاننا مالک کو پہچاننا پھر اس کا حق ادا کرنا اس کی تسبیح پڑھنا وَإِنِّن شَيْءٍ إِلَّا يُسَبِّحُ بِحَمْدِهِ کہ کائنات کی کوئی ایک چیز بھی ایسی نہیں ہے جو اللہ کی تسبیح بیان نہ کرتی ہر جانور ہر مخلوق اللہ تعالیٰ نے ہر مخلوق کو یہ دو علم دی ہے اسی کو اللہ فرماتے ہیں قدر و فعل قرآن پاک میں اللہ جل شانہ نے جیسے کر درج کیا تھا یہ ایک سورت ہے سورۃ النمل چونٹی کی سورت اس کے متعلق کچھ تفصیلات میں نے آپ کے سامنے رکھ دی ایسے ہی قرآن پاک کی ایک سورت ہے سورۃ النحل نحل کے معنی شہد کی مکھی اللہ جل شانہ نے نحل شہد کی مکھی کے نام سے بھی سورت قرآن پاک میں بتائی ہے اور شہد کی مکھی کا بھی قرآن نے ذکر کیا ہے اللہ تعالیٰ نے ذکر کیا وہی پیغمبروں کے پاس اللہ تعالیٰ بھیجتے وہ وہی اعلیٰ درجے کی وحی ہوتی ہے بہت اعلیٰ درجے کی وحی وحی کے معنی ہیں اس سے پہلے بھی میں نے کیا ہے وحی کے معنی ہیں سگنل جیسے پہلے زمانے میں ٹیلی گرام ہوتا تھا اب وہ ٹیلی گرام بند ہو گئے موبائل آ گئے اسمارٹ فون آ گئے واٹس ایپ آ گیا پتا نہیں کیا کیا آ گئے اب میسج بھیجنا اتنا آسان ہو گیا ہے کہ وہ ٹیلی گرام کی ضرورت باقی نہیں اس لیے ٹیلی گرام بند کر دیا گیا اب ٹیلی گرام ختم پوری دنیا میں ٹیلی گرام ختم ہو گیا تو ٹیلی گرام کے زمانے میں ہوتا تھا اس زمانے میں وہ جو مشین ہے وہ مشین کچھ نہیں تھی تو اس کے اشاروں سے پھر وہ زبان تیار ہوتی مختصر چند الفاظ اس میں آتے تھے وہ الفاظ جو ہے دل کیے جاتے اس کو پیغام کے طور پر پہنچا تو اس کو کہتے ہیں فاسٹ میسج تیز اور سریع پیغام تو اللہ کی طرف سے بھی ایک پیغام نبیوں کی طرف بھیجا جاتا ہے جو بہت تیزی کے ساتھ جاتا ہے آسمانوں سے زمین تک آ جاتا ہے لمحوں میں کبھی کبھی تو قرآن کہتا ہے قد سمع اللہ قول الذی تجادلک فی زوجها وتشتکی الی اللہ والله یسمع تحاورکما یہ خاتون علی نور صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس اپنے شوہر کی شکایت ہے ہمارے عائشہ سے فیضہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہیں اللہ کے رسول گھر میں تشریف فرماتے اور وہ خاتون اور انہیں آپ کے دروازے پر کھڑے ہو کر حضور سے اپنی شوہر کی شکایت کہ ان کے شوہر نے اپنی بیوی سے زنا کر دیا زنا کہتے ہیں جیسے طلاق ہوتا ہے ویسے زنا بھی ہوتا ہے زنا کے معنی مرد کا اپنی بیوی کو یہ کہہ دینا کہ تم میری ماں کے جیسی نہیں اس کو کہتے ہیں زنا تو انہوں نے اپنی بیوی سے کہہ دیا آگے حضور سے شکایت کی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم گھر میں تشریف فرمائے اس خاتون نے دروازے پر ہی کھڑے ہو کر شکایت کی
ele chamou de Zinabe. Zinabe me abriu a boca e ele até um dia ele morreu e foi mostrar ninguém. Peguei me deixou a camisola e ele tinha de mim a frente. A palavra bem que não será correto, um dia se me diz, não se vai poder. Me disse que a gente vai ter a pena sair, não? Para que a sua salação não tenha mais um verde. A minha vida é o que eu te E também, as mãos e o rio também. A palavra é a paixão de Allah, a palavra de Deus. تشتكين الله والله يسمع تحققنا في الله يا أولاد جميل زمين بر حضور سي شكاية بريتي اسمي آواز أشفر عجبكم ومعاش الله البيغام بيج ديا هي تماني بعض الله سنوني البيغام بيج ديا وقال تيزي سي بلي آتي تو جيش النبي كي باس بلي آتي تي ویسے ہی منا مطلب نبی کے پاس آنے والی وہی ویسے ہی یہ سری ایشان رہبری ویسے دیتے ہیں ویسے ہی رہبری اللہ تعالیٰ جانوروں کو بھی دیتے ہیں اور اللہ نے سورہ نحل میں کہا ہے وَأَوْحَىٰ رَبُّكَ إِلَى النَّحْلِ کہ اللہ نے شہد کی مکھی کی طرف وحی بھیجی شہد کی مکھی کی عزت اللہ نے بڑھائی ہے اس کے رتبے اور اس کے مقام کو بڑھایا ہے ویسے تو تحقیری اللہ نے گائے کو بھی کی ہے بھینس کو بھی کیا ہے گدھے کو بھی راستہ دکھایا ہے شیر کو بھی بتایا ہے چیتے کو بھی بتایا ہے ہاتھی کو بھی بتایا ہے سب کو بتایا اللہ نے بتایا لیکن شہد کی مکھی کو جو بتایا اس کو اللہ نے قرآن میں ذکر کیا ہم نے شہد کی مکھی کو بتایا زندگی کیسے گزارنا زندگی کیسے گزارنا چاہیے اللہ تعالیٰ نے بتایا کہ شہد کی مکھی کے ذمہ یہ ہے یہ پہلا کام کیا کرے اپنا شرکا بنائے اپنا گھر بنائے وہ گھر کیسے بنائے وہ رس پھلوں کا رس لے کر سب سے پہلے اپنا گھر بنائے کہ اللہ نے اس کے اندر دو صلاحیتیں رکھی ہیں ان دو صلاحیتوں کے پیش نظر پہلے وہ جو رس لیتی ہے یا کوئی اور چیز وہ اکٹھا کرتی ہے اس میں سے موم نکالتی ہے موم نکال کے وہ اپنا چھتا بناتی ہے علماء نے لکھا ہے اللہ تعالیٰ نے اسے کیسے راستہ دکھایا اس کی انجینئرنگ کا کمال اللہ تعالیٰ نے جو اسے دماغ دیا ہے چھوٹی سی مکھی لیکن اللہ نے جو اسے دماغ دیا اور وہ جو اپنا چھتا بناتی ہے وہ چھتا کبھی ملتا ہے اسے دیکھ سکتے ہیں اس چھتے میں جو اس کے فولیے ہوتے ہیں اس کا جو گھر ہوتا ہے اندر خانے ہوتے ہیں ان خانوں کا جو ڈیزائن ہے وہ 20 پیسے کے جیسا ہے اس کو کہتے ہیں مسدس 6 کوٹی کا ہوتا ہے 6 کارنرز میں 6 کوٹی کا جیسے ہمارے پاس 20 پیسے ہوتے تھے وہ 6 کوٹی کا ہوتا ہے فرماتے ہیں کہ یہ 6 کوٹی کا جو اللہ تعالیٰ نے اسے بنانے کی سمجھ ہوئی ہے اس کی وجہ یہ ہے کہ یہ جو مسدس ہے 6 کوٹی والا اس کے خانے الگ الگ کے بیٹھتے ہیں اگر آپ بول بنائیں گے تو بول میں بیچ میں خالی جگہ آ جائے گی 3 کونے والا بنائیں گے 4 کونے والے بنائیں گے 5 کونے والا یہ چاہے جو بھی بنائیں اس میں کیا ہو جاتا ہے تھوڑی جگہ چھوٹ جاتی ہے لیکن 6 کونے والا اور جو 6 کونے کا ڈیزائن ہے اس کی ایک خاصیت یہ ہے کہ وہ خانہ اس کا جو ڈبا ہے وہ ڈبا ڈبے سے لگ کے بیٹھتا ہے اور درمیان کی جگہ شادی بیکار نہیں ہے وہ اس 6 کول کا وہ کھانا بناتی ہے اور پھر اس 6 کول کے کھانے میں جب وہ اپنا چھتا بناتی ہے تو اس چھتے کا ایک پرائیویٹ حصہ ایسا بناتی ہے جہاں ان کے بادشاہ کو ٹھہرایا جاتا ہے وہ ایک اسپیشل محل ہے ایک خاص محل بنتا ہے اور اس محل میں ان کا وہ
نعمت کی ہے اس نعمت کی کو اندر ہم کہہ رہتا ہے وہ نعمت کی اس کا کچھ کام نہیں ہے اس کا صرف گھر میں بیٹھے رہنا اپنے خانے میں رہنا وہی اس کا کام ہے وہ جسامت وہ جو شہد کی مکھی ہوتی ہے ماں کا مکھی اس مکھی سے جسامت میں چھوٹے ہوتے ہیں اور اندر ہی رہتے ہیں اور باہر نہیں نکلتے ہیں وہ جو مادہ مکھی ہوتی ہے اس مادہ مکھی کی یہ ذمہ داری ہے کہ وہ مادہ مکھی کو سب کے اوپر جب ایک چھتے میں کہیں اپنا گھر بنا کے رکھتے ہیں تو وہاں سے الگ الگ نہیں نکلتے پوری فوج ایک ساتھ نکلتی ہے اور ایک ساتھ جانے کے بعد ایک قسم کے پول کو سب مل کر چھوتے ہیں اور سب مل کر ایک ہی قسم کا شہد لا کر اس کو اکٹھا کر کے جمع کرتے ہیں اور اس کو وہاں اسٹور کرتے رہتے ہیں وہاں اکٹھا کرتے رہتے ہیں خود بھی اس میں سے استعمال کرتے ہیں اور شہد بن کر دور کے اپنی روزی بھی ہے اور تیار ہوتا رہتا ہے قرآن پاک میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ وَأَوْحَىٰ رَبُّكَ إِلَى النَّحْلِ أَنِ اتَّخِذِي مِنَ الْجِبَالِ بُيُوتًا وَمِنَ الشَّجَرِ وَمِمَّا يَعْرِشُونَ اللہ نے اپنے شانوں کو فرماتے ہیں کہ گھر کا عام بنانا ہے شہد کی مکھی کو اللہ نے یہ بتایا کہ تمہیں گھر کا عام بنانا ہے تو سب سے پہلے اللہ نے کہا کہ پہاڑوں میں تمہیں گھر بنانا ہے تو سب سے زیادہ شہد کے جو چھتے ہوتے ہیں وہ پہاڑوں میں ہوتے ہیں دوسرے نمبر پر اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ شہد درختوں میں بنانا ہے تو پہاڑوں کے مقابلے میں درختوں پر ذرا کم ہوتے ہیں دیوان اس کے مقابلے میں تھوڑے کم ہوتے ہیں اور آگے اللہ نے تیسری جگہ بتائی ہے کہ تیسری جگہ تمہیں جو گھر بنانا ہے وہ مان شون اونچے اونچے مکانوں پر انسانوں کے اونچے اونچے گھروں پر اونچے اونچے مکانوں پر جو انسانوں کے اونچے اونچے مکان ہوتے ہیں وہ اپنا گھر وہاں بناتے ہیں لیکن وہ بہت کم تھرڈ اسٹیج ہے فرسٹ اسٹیج پہلا جو اللہ کی طرف سے دیا گیا ان کو اللہ کی طرف سے دی گئی رہبری ہے وہ پہاڑ جو سب سے زیادہ پہاڑ ہے دوسرے نمبر پر درخت ہیں اور تیسرے نمبر پر انسانوں کے گھروں کے بیچ میں آبادی کے بیچ میں اونچے اونچے مکانوں پر بنانے کی اللہ تعالیٰ نے اجازت دی ہے تو ایک طرف وہ جو رس لیتے ہیں اس رس میں سے چھتا بناتے ہیں اور وہی چھتا پورا موم ہوتا ہے اور اسی کے اندر رس کے ذریعے سے شہد نکال کے اکٹھے کرتے ہیں اور وہ شہد شفا للناس انسانوں کے لیے بڑی بڑی بیماریوں کا گویا اللہ نے اس میں شفا اور علاج اللہ تعالیٰ نے رکھا ہے علماء نے بہت تفصیل سے لکھا ہے کہ ان شہد کی مکھیوں کو یہ حکم ہے کہ کلوں سے پھولوں سے یہ رس اکٹھا کرے اگر کوئی شہد کی مکھی کسی گندی چیز پر بیٹھ جاتی ہے اور وہ گندگی کو چوس لیتی ہے تو اس گندگی کو چوسنے کی وجہ سے اس کے بدن میں خاص قسم کی بدبو پیدا ہو جاتی ہے اور وہ بدبو لے کر جب واپس چھتے میں جاتی ہے تو اسے چھتے میں نو انٹری ہے اسے اندر آنے کی اجازت نہیں ہوتی اسے باہر روک دیتے ہیں اور باہر روک کر اسے کہتے ہیں اب تیرا ہمارا رشتہ ختم تو راستہ بھول چکی ہے تو اللہ کے حکم اور مرضی کو توڑ کر راستہ بھول کر تو کسی اور راستے پر جا رہے ہیں اس کے تیری اینٹری بھی نہیں ہے اور آگے تیری زندگی بھی نہیں ہے کہتے ہیں کہ وہی اس کو قتل کر کے مار کر ختم کر دیتے ہیں بعض مکھیاں اندر مر جاتی ہیں کچھ مکھیاں اگر اندر مر جائیں تو زندہ جو مکھیاں ہیں وہ مکھیاں اس مردہ مکھی کو لا کر باہر پھینک دیتے ہیں اور یہاں پر لکھا ہے کتابوں کے اندر کہ ان مکھیاں وہ مکھیاں کھاتی ہیں تو انسان کھاتا ہے تو بولو بولا پیشاب و پاخانہ بھی نکلتا ہے وہ مکھیاں بھی جب پھولوں کے رسوں کو لیتی ہیں تو ان کے اندر ایک طرف تو وہ غذا دے دوسری طرف کچھ فاضی بیکار چیز اس کے اندر سے نکلتی ہے
زندگی کے پھینکنے یا زندگی کے کرنے کے لیے وہ مکھی باہر آتی ہے اور باہر زندگی کر کے اندر ہے. علماء نے لکھا ہے کہ وہ بادشاہ ہے ان کا کبھی کبھی بادشاہ کی طرف سے کچھ ظلم ہو جاتا ہے, کچھ ناانصافی ہو جاتی ہے. جب ظلم اور ناانصافی ہو جائے تو یہ جو شہد کی مکھیاں ہیں ان کے پاس اصول ہے. ایک اصول یہ ہے کہ وہ شہد کی مکھیوں کا جو بادشاہ ہے اس کو وہ معذور کر دیتے ہیں, یہ اس کو ڈسکوالیفائی کر دیتے ہیں کہ آپ کو ہمارے بادشاہ کرنے کے لائق نہیں ہے. وہ کہتے ہیں کہ یہ بادشاہ نہیں رہا, پھر دوسرے کا انتخاب ہوتا ہے, دوسرے کو اس کی جگہ پر بٹھاتے ہیں. اور کبھی کبھی ظلم زیادہ ہو, حاصل زیادہ ہو اور اس کی سرکشی زیادہ ہو, وہ سب مل کر اس کو شہد کے چھتے سے باہر نکال کر قتل کر دیتے ہیں, قتل کر کے دوسرے کو اپنا بادشاہ منتخب کر لیتے ہیں. یہ ساری سمجھ کہ اس میں بھی ہے, کوئی اسکول ہے جہاں وہ یہ پڑھتے ہوں, سیکھتے ہوں, سمجھتے ہوں, نہیں نہیں کوئی تعلیم نہیں ہے. یہ ساری کی ساری تعلیم کو اللہ نے ہدایت کرا ہے. سب بسم ربک الاعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى. اللہ سے دعا فرمائے اللہ کے کلام کو سمجھنے کی اسے قدرت دینے کی توفیق نصیب کر. اللهم صل وسلم وبارك وترحم وتعزنا وارحمنا سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب, رب ارحمهما كما ربياني صغيرا, رب اجعلني مؤمنا وصدقا ومن ذريتي, ربنا وتقبل الدعاء, رب اوزعني ان اشكر نعمتك التي انعمت علي وعلى والدي ونعمل صالحا ترضى واشرك لي في ذريتي اني تبت اليك واني من المسلمين. ربنا اعطنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار. لا اله الا الله نستغفر الله نسالك الجنه الفردوس ونعوذ بك من النار. اللهم ارحمنا فانك بنا راحم ولا تعذبنا فانك علينا قادر ولا تخزنا فانك